أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضي الإعطاء والجود، إذ كل موت منتفس سوى وكل معنى مضموم ما خلا، والمنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم، ما اختلط عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود، سر الله في كل موجود، الرابطة بين العبد والمعبود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود، أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تیسویں سورہ کی تفسیر کے سلسلے میں دوسری تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. کل بعنوان مقدمہ اور بصورت تمہید ایک فکر کو پیش کیا گیا تھا. کچھ دیر تک تو اس کا تسلسل اور جاری رہے گا، اور اسی توقع کے ساتھ کہ ہم مبادیات پر اور مقدمات پر اگر حاوی ہو جائیں تو اصول مضامین کو سمجھنے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے. آج اسی سلسلے میں یہ واضح کر دینا ضروری ہے کہ قرآن وحی ہے اور وحی
کی حقیقت ناقابل فہم, یعنی نہ اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں نہ اس کے لیے آپ کوئی نقشیاتی تجزیہ کر سکتے ہیں. تو وہی کیسے آئی؟ بہرحال وہی کو ہم سمجھ نہیں سکتے کہ یہ کیوں آئی اور کس طرح سے. ساری گفتگو یہی ہے کہ وہی کیا ہوئی اور وہی کیا آئی. اس امر کے لیے کہ وہی کیا ہے اور کیا ارشادات وہی میں آئے, اس بات کو سمجھنے کے لیے ہم کو مدد لینی پڑتی ہے معصوم سے. امیر المومنین کا ارشاد ہے کہ وہی نور ہے جس کو آپ نے بارہا میری زبان سے سنا کہ پہلی مرتبہ جب وہی آئی تو حلال مشکلات کا یہ ارشاد ہے کہ میں ساتھ تھا غار حرا میں, میں ساتھ تھا جب پہلی مرتبہ وہی آئی. ارا نور الوحی, میں نے وہی کے نور کو دیکھا. تو وہی نور ہے, ظاہر ہے کہ جہاں نورانیت سے تعبیر دی جائے وحی کی وہاں ظلمتوں کا کام نہیں ہے کہ نور پر محیط ہو. اس لیے مجبوری سی مجبوری, یہی وجہ ہے کہ جب محمد ابن اسماعیل بخاری نے اپنی صحیح کو شروع کیا اور اس عنوان سے شروع کیا کہ کیف بدا الوحی, پہلا چیپٹر ہے صحیح بخاری کا کہ وحی کیسے شروع ہوئی, تو ظاہر ہے کہ وہ وحی کی حقیقت پر تو کچھ بھی نہیں لکھ سکتے تھے. انہوں نے یہ بتلایا کیسے شروع ہوئی, تو اس کیفیت کو بتلانے میں انہوں نے ان آثار کا تذکرہ کیا جو بے وقت وحی پیغمبر پر طاری ہو جاتے تھے. اب وہ آنکھوں کی سرخی ہو یا دل کا گھبرانا, وہ انتہائی پریشانی کا عالم ہو یا تپ و لرزے کی شدت, بہرحال سارے تفصیلات دیے گئے کہ یہ کیفیت ہوتی تھی. اور صحیح مسلم نے ایک نیا راستہ اختیار کیا جب اپنی صحیح کو شروع کیا, تو معلوم نہیں کیوں لیکن انہوں نے بہت ہی عجیب انداز میں پہلا چیپٹر اپنے صحیح کا یہ قائم کیا کہ جو رسول پر جھوٹ بولے اس کی سزا کیا ہے. وہاں پہلا باب ہے کیف بدا الوحی, صحیح مسلم کا پہلا باب ہے جو رسول پر عمدن جھوٹ بولے اس کی سزا کیا ہے. میں دونوں میں کوئی ربط پیدا کرنے کی کوشش نہیں کر رہا ہوں, صرف یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ محدثین کی فکر ان کو کہاں لے جا رہی تھی. میں لیکن اس کے ساتھ جب صاحب کنز المال نے مختلف احادیث کو جمع کیا, یعنی صحیحین سے لیا, ترمذی سے لیا, مسند امام احمد ابن حنبل سے لیا, تمام احادیث سے اپنی کتاب کو مزین کیا اور ختمی مرتبت کا جب ذکر کیا تو انہوں نے نہ وحی کا تذکرہ کیا اور نہ یہ تذکرہ کیا کہ جو رسول پر جھوٹ بولے اس کی سزا کیا ہے. انہوں نے ایک نئے قصے سے آغاز کیا, وَعِلْمُهُ بِالْغَيْبِ, کہ رسول کو غیب کا کتنا علم حاصل تھا. صاحب کنز العمال ان کا آغاز وَعِلْمُهُ بِالْغَيْبِ, کہ غیب کا کتنا علم رسول کو حاصل تھا. تو اب اس صورت میں اگر یہ عرض کروں
کہ رسول کو جو بھی غیب کا علم حاصل تھا وہ ماں سوائے وہی ہے, ماں ورائے وہی ہے, یا عین وہی. ظاہر ہے ماں ورائے وہی نہیں ہے. وہ علم ہو بالغیب میں یہ بتلانا ہے کہ جو کچھ علم ملا آنے والے زمانے کے متعلق وہ وحی کے ذریعے ہی سے ملا, وحی کے ذریعے سے. وحی تو قرآن میں ہے, دیکھیے جو بحث جا رہی ہے وحی تو ہے قرآن ہے. اب اس کے علاوہ اگر پیغمبر کچھ فرما رہے ہیں تو کیا قرآن کے یہ غوامض تو نہیں ہے, یہ قرآن کا باطن تو نہیں ہے, یہ قرآن کی کچھ اور حقیقت تو نہیں ہے کہ جس پر ہماری نگاہ نہیں جا سکتی مگر چونکہ رسول کی نگاہ جاتی ہے اس لیے ہر غائب اس کے لیے شہود ہے. عجیب ہے, اس لیے کہ صاحب کنز المال نے جب رسول کی کے فضائل پر گفتگو کی اور چیپٹر قائم کیا تو علم ہو بالغیب, اس کے ساتھ ہی جو حدیث لکھی وہ قال علیہ السلام یا عمار تقتلو کا فئت باغیہ, یہ کنز المال. اور رسول نے کہا اے عمار یاسر تجھ کو ایک بغاوت کرنے والا فرقہ قتل کرے گا. علم ہو بالغیب, یہاں آج تک ملت لڑ رہی ہے کہ نبی کو غیب دیا گیا کہ نہیں, اور وہاں صاحب کنز المال کہتے ہیں کہ عمار یاسر سے یہ کہا کہ عمار تجھ کو ایک بغاوت کرنے والا باغی فرقہ قتل کرے گا. اب فرقے کا باغی ہونا امر حق ہے یا حق کے خلاف بغاوت کرنا کہ جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے, کیا یہ گفتگو کا مقصد ہے یا عمار کی بزرگی مقصد ہے یا یہ مقصد ہے کہ میرا علم آنے والے زمانے کے متعلق اتنا ہے کہ میں آج 36 ہجری کے متعلق یہ کہہ رہا ہوں, یا پھر یہ گفتگو آپ کو جذب کر لے گی کہ یہ فکر پیغمبر کے عمار کو ایک فرقہ باغی قتل کرے گا یہ داخل قرآن ہے یا خارج قرآن؟ اگر آپ اس انداز سے سوچیں گے تو پتا چلے گا کہ قرآن ایک طرف تو یہ گفتگو کرے کہ فی ہے تبیان لکل شیء, اس میں ہر شے کا کھلا کھلا بیان موجود ہے. قرآن اپنی تعریف کرے لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین, کوئی تر اور کوئی خشک ایسا نہیں ہے جو کتاب مبین میں نہ ہو. تو ذکر عمار بھی ہے, ذکر محسن بھی ہے, ذکر سلمان بھی ہے, ذکر بوزر بھی ہے. صرف یہ ہے کہ ہماری نظر نہیں ہے. آیتوں پر سے پردے اٹھانے والا یا جس پر آیتیں نازل ہو رہی تھیں وہ یہ جان رہا تھا کہ کون سی آیت کا منشا کیا ہے, مزاج کیا ہے, باطن کیا ہے, مفہوم کیا ہے اور مدعا حقیقی کیا ہے, اس سے کون مراد ہے, کہاں یہ آیت نازل ہوئی, کہاں تک اس کا اثر جائے گا. جاننے والا جان رہا ہے جس پر وحی آئی. اس کے علاوہ ہم سب کے لیے فقط سرسری تلاوت. اس کے علاوہ ہم سب کے لیے فقط سرسری تلاوت اور قرآن کا بار بار یہ احتجاج
ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون. اس قرآن میں آیتیں ہیں اس قوم کے لیے جو عقل سے کام کرتے ہیں. لعلہم یتفکرون, آیتیں آئیں تاکہ یہ فکر سے کام کریں. جیسا کہ کل عرض کر رہا تھا, افلا یتدبرون القرآن, کیا ہو گیا قرآن میں تدبر کیوں نہیں کرتے؟ تو ظاہر ہے جب معصوم تدبر فرما تو 36 ہجری نہیں وہ قیامت تک دیکھ لیتا, اس کی نگاہ قیامت تک جاتی ہے, اس لیے کہ وہ حامل قرآن, وہ حفاظت کر رہا ہے قرآن. ذکر اس کے لیے آیا ہے, وہ ذکر کے لیے. تو اب آپ یہ سمجھ گئے کہ وہی جو خدا غائب ہے اور غائب سے متصل ہے, خزانہ غائب سے جس کا ظہور عالم شہود میں آئے تو بے واسطہ قلب پیغمبر زبان پیغمبر پر آئے, بے واسطہ قلب پیغمبر زبان پیغمبر پر آئے, اب ظہور کی منزل پر آئے. تو حروف تہجی تو وہی استعمال کرے جو آپ ہم استعمال کرتے ہیں, اس میں فرق نہیں ہے, الفابیٹ وہی ہے, الف بے تے سے دال رے سین فا جو آپ کی اردو اور فارسی زبانوں میں ہے اور عربی زبانوں میں ہے وہی حروف. مگر جب قلب پیغمبر سے زبان پیغمبر پر انہی حروف تہجی میں لفظوں کی صورتیں ڈھل کے باہر آئے تو تحدید لیے ہوئے معجزے کی کہ تمہارے پاس بھی یہی حروف تہجی ہیں, کہہ ڈالو اس طرح سے پورا, کہہ ڈالو اس طرح سے پورا. بڑی بڑی کوششیں کی, ناکام ہو, ناکام ہو گیا. شیر تو ہو گیا, شیر تو ہو گیا, مگر قرآن نہ ہو سکا. اب اس پر ظاہر ہے کہ ایک مستقل بحث جانے والی ہے, اور جہاں ادب کا ذوق رکھنے والے بے چین ہو جائیں گے. وما علمناہ الشعر اسی سورے میں ہے, جہاں ہم کو بتلانا پڑے گا کہ شعر میں اور قرآن میں کیا فرق ہے. درحال کہ عروج کی مسلسل بہریں قرآن کی آیتوں کے ہم وزن ہیں, لیکن وہ شعر نہیں ہے. تو شعر تو ہو گئے مگر قرآن نہ کہا جا, نہ بن سکا اور نہ تدوین پا سکا کسی اور سے, باوجود اس کے کہ حروف تہجی وہی ہیں. دو سال پہلے انہی تفسیر کی تقریروں میں میں نے ایک واقعہ بیان کیا کہ اگر اس طرح سے قرآن کا لکھنا آسان ہوتا تو آج عالم اسلام کی دشمنی کرنے والا اسرائیل, جس کی مادری زبان خود عربی ہے, وہ کاہے کو اتنا کروڑوں روپیہ بے دریغ آلات حرب و ضرب سے خرچ کرتا؟ وہ اپنے بہترین عربی زبان کے ادیبوں کو جمع کر کے کہتا لکھ ڈالو قرآن کا جواب. اور ظاہر ہے کہ اس سے بہتر کوئی اور صورت مسلمانوں کو ذلیل کرنے کے لیے ان کی نہ تھی کہ عرب دنیا متحد ہو جاتی, اسرائیل کی دنیا متحد ہو جاتی کہ یہ قرآن کا جواب. مگر آلات حرب و ضرب بن گئے, لڑنے کی تیاریاں ہو گئیں, قرآن کا چیلنج باقی رہ گیا. قرآن کا چیلنج باقی رہ گیا کہ تم اس طرح کا ایک سورہ بھی نہ کہہ سکو گے, اور یہ حقیقت ہے کہ نہیں کہا جا سکتا. اور ادھر قرآن کی اول العظمی ہے, اب ذرا سی توجہ چاہتا ہوں, اب قرآن کی اول العظمی ہے اور قرآن کی شجاعت یہ
قرآن شجاعت کہ قرآن کسی کے چہرے سے پردہ اٹھاتے ہوئے چوکتا نہیں, ڈرتا نہیں, اور کوئی صحیح جس کو چاہے قرآن بے نقاب کر دے, جس کے نصب پہ چاہے حرف رکھ دے, جس عزیز قوم کو چاہے ذلیل کر دے, جس متکبر کو چاہے اس کا سر لگاؤ دے. بڑے بڑے گردن کشوں کا ذکر کر کے اس نے وہ ٹھوکر ماری کہ آج تک حکومتیں تلملا رہی ہیں. تو قرآن کسی سے ڈرتا نہیں ہے, وہ شہنشاہیت ہو یا کوئی اور نظام حکومت, اگر زب پہ آ جائے تو فرار کی جگہ نہیں ہے. دیکھیں بڑی عجیب گفتگو ہے. یعنی قرآن نے آدم سے تاہیدم دولت ثروت سلطنت امپراتوریت کسی کی عزت نہیں کی. ذرا ہماری نگاہوں میں یہ عزیز ہے یا بڑے احترام کے ساتھ کسی کا ذکر نہیں کیا. یہ قرآن کی شجاعت ہے؟ نہیں, یہ وحی ربانی کی شان ہے. یہ ذات واجب کا طریقہ ہے. اس لیے جیسا کہ کل کہہ رہا تھا امام صادق نے فرمایا کہ تمہارے قرآن میں تجلی کی, قرآن میں تجلی کی, تو یہ تجلی ہے پروردگار ہے. ظاہر ہے کہ پروردگار کے سامنے کون باب ذات اپنے کو باب ذات سمجھ سکتا ہے؟ سب بے ذات ہیں, سب بے ذات ہیں, سب کمینہ چاکر ہیں. اس کی بارگاہ کے مقابل میں کون اپنی عزت کا دعویٰ کر سکتا ہے؟ اور درحال کے ایسی عجیب اکثریت, ایسی عجیب اکثریت کہ جہاں ابھی بدر کی صورت نہیں آئی, ابھی احد کی لڑائی نہیں ہوئی, ابھی خیبر کی جنگ نہیں چھڑی, ابھی آواز وہی ہے اور سارا زمانہ دیکھو, ایسے میں قرآن اتنے سخت الفاظ کے ساتھ اپنے دشمنوں کو خطاب کرے اور پھر کسی کو نہ چھوڑے. ایک ایک کی غلطی میں ابو لہب ہے تو پھر ابو لہب ہی کا تذکرہ, حمال رت الحد حطب ہے تو اسی کا تذکرہ, پھر کسی کو نہ. تو میں صرف یہ کہنا چاہتا تھا کہ قرآن وہ کسوٹی ہے, وہ معیار ہے کہ جس معیار ہر ایک کو بے نقاب, فقط ایک ہی گھرانہ تھا کہ جس کی قرآن نے عزت کی, قرآن نے عزت کی. تو کبھی شجاعت کی گفتگو کی, کبھی طہارت کی گفتگو کی, کبھی عبادت کی گفتگو کی, کبھی زکات کی گفتگو کی, کبھی بندگی کی گفتگو کی, کبھی حق کے منازل میں آگے بڑھ جانے کی گفتگو کی, اس گھرانے کے آغاز سے گفتگو کی, انجام سے گفتگو کی, اس کے ماضی سے گفتگو کی, اس کے استقبال سے گفتگو کی, عہد باہد میں اس کے ارکان کس طرح سے آئے ان سب کو بتلایا, اور بتلایا کہ یہ وہ گھرانہ, یہ وہ گھرانہ ہے کہ جس کو ہم نے عزیز کیا, اور یہی وہ گھرانہ ہے جو اب قرآن کے لیے کتاب مکنون ہے. یہ وہی ہے, یہ قرآن ہے, اور یہ دل ہے جو کتاب مکنون ہے. انہ لقرآن کریم
فی کتاب مکتوب، یہ قرآن کریم اس چھپی ہوئی کتاب میں ہے، لا یمسہ الا المطہرون، اس کتاب کو کوئی مس نہیں کر سکتا جب تک کہ طاہر نہ ہو، یعنی کوئی اس سے محبت بھی نہیں کر سکتا جب تک کہ ولادت یا کتاب مکنون بنا دیا ان سینوں کو، ان دلوں کو کتاب مکنون بنا، اور کہا یہ قرآن کریم یا کتاب مکنون، اگر دونوں ایک ہو جاتے تو علیحدہ علیحدہ تذکرے کی ضرورت نہیں ہے، یقیناً دو چیزیں الگ ہیں، قرآن کریم کتاب مکنون میں، اس کو کوئی مس نہیں کر سکتا مگر ہی کہ طاہر، تو ایسی منزل پر وہ سینہ جو کتاب مکنون بنا ہوا ہو، وہ سینہ جو کتاب مکنون بنا ہوا ہو، اس کے لیے کوئی کہیں اولیت ہے، کہیں آخریت ہے، کہیں مبدا ہے، کہیں معاد ہے، کہیں آغاز، کہیں انجام، کہیں ابتدا ہے، کہیں انتہا ہے، اور اسی کتاب مکنون کا آغاز جہاں ہو رہا ہے وہ ہے یاسین۔ اب اس کے بعد علماء کی توضیح دیکھیے، اب انہوں نے جو معنی کیے اور کہا اے سید، یا سید، اے سردار، کلر کر رہا تھا، معنی کیے گئے اے انسان، اگر انسان معنی کیے گئے تو اس کے معنی یہ کہ سور علمیہ الہیہ کا ایک انسان کی شکل میں آنا اور تمام کمالات فضائل الہی کا ایک شکل اختیار کرنا، اور وہ شکل اگر بادی البشرا ہو جائے اور انسانیت کی صورت میں آئے تو وہ محمد ہے۔ اے انسان، اے انسان کامل و اکمل، اے وہ صورت کامل فضائل الہی، قسم ہے قرآن حکیم، والقرآن الحکیم، حکمت والے قرآن کی قسم ہے، کیا برابر کی قسم کھائی، آپ نے دیکھا قسم یہ برابر کی، سارے مفکرین نے لکھا کہ یہاں قسم ہے، والقرآن الحکیم قسم ہے قرآن، جب ذات واجب قسم کھائے تو یہ آپ کی ہماری قسم نہیں ہے کہ قرآن کی قسم یہ کہہ دیں گے، بڑا فرق ہے نا دونوں جملوں میں، یہ ایک جملہ محمل ہے، وہ جملہ معجزہ ہے، یہاں روز مرہ ہے وہاں معجزہ ہے، قسم ہے قرآن حکیم کی کہ تو مرسل ہے، انکا لمن المرسلین، تجھ کو ہم نے بھیجا، ابھی گفتگو ہوتی ہے مگر ذرا پہلے مرسل کو سمجھ لے تاکہ میں تفسیر کے ہر پہلو کو آپ کے سامنے رکھوں، مرسل کو سمجھنے کے لیے سورہ نساء کی مسلسل پانچ آیتوں کو مجھ سے سنیے، ارشاد ہوتا ہے انا اوحینا الیک، ہم نے تیری طرف وحی، کما اوحینا الی نوح، جیسے ہم نے وحی کی تھی نوح کی طرف، اب دیکھیں قرآن جن گھرانوں کا تذکرہ کر رہا ہے، ابھی میں عرض کر چکا ہوں، جن گھرانوں کا تذکرہ کر رہا ہے قرآن، کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ، اور جس طرح سے
ہم نے وحی کی ان انبیاء کی طرف جو نوح کے بعد آئے. اوحینا الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط و عیسیٰ و ایوب و یونس و ہارون و سلیمان و آتینا داؤد زبورا. اب یہ ناموں کا ترجمہ کیوں کروں؟ نام آپ نے سن لیے اور آپ سب سمجھ گئے آپ سب کہ یہ مراد یہ. وَآتَيْنَا دَاوُدَ زَبُورًا رُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ. کچھ رسولوں کا تو ہم نے تجھ سے ذکر کیا, کچھ رسولوں کا ہم نے ذکر نہیں کیا. قرآن میں کچھ رسولوں کا ہم نے ذکر نہیں کیا. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, اور اللہ نے موسیٰ سے کلام جو حق کلام کرنے کا تھا. رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَرَسُولًا, ہماری طرف سے خوشخبریاں دینے والے, ڈرانے والے, بشیرائے, نذیرہ. ہم نے رسول بھیجے کیوں؟ اس لیے بھیجے لِاللہ يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ, تاکہ رسولوں کے آ جانے کے بعد کوئی ہمارے سامنے اکڑ سے نہ کہے کہ کہاں ہے تیری حجت. ہم نے ہر ایک کے مطالبے کو منسوخ کیا اور ہم نے ہر ایک کی حجت کو قطع کیا کہ کوئی ہم سے یہ نہ کہے کہ تیری حجتیں کہاں ہیں. لِاللہ يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ, کہ خدا پر کوئی الزام نہ لگا دے کہ حجتیں نہیں آئیں. وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا, اور خدا عزیز بھی ہے, حکیم بھی ہے, غالب بھی ہے, حکمت والا بھی ہے. اب یہ آخری آیا اور وہ یہ کہ اور اے حبیب یہ بھی یاد رکھو کہ اللہ گواہی دیتا ہے یشہد بما انزل الیک, کہ جو کچھ اس نے تجھ پر نازل کیا ہے, انزلہ بعلم, ایک ہی لفظ انزلہ بعلم ہی, کہ اس نے اپنے علم سے نازل کیا ہے. لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلم, اس نے علم سے نازل کیا ہے, اس کا علم ہے یہ. والملائکۃ یشہدون, اور ملائکہ گواہ ہیں. وکفا باللہ شہیدا, اور خدا کی شہادت کافی ہے. خدا کی شہادت کافی ہے. سلسلے کو بتلایا قرآن نے صاحبان وحی کے, اور یہ کہہ کے بتایا کہ تیری طرف بھی ایسی ہی وحی کی. انبیاء پر مختلف قسم کی وحی آئی ہے, کہیں ورائے حجاب گفتگو ہوئی, کہیں خواب میں گفتگو ہوئی, کہیں فرشتہ آیا, کہیں فرشتے نے صورت نہ دکھائی اور آواز آئی. جتنے اقسام سے وحی کے سب ہم نے تیرے لیے مخصوص کر دیے. ہر قسم کی وحی تجھ پر آئی. انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ, اور وحی جو آئی وہ علم ہے, وہ علم ہے, جذب کے عالم کی باتیں نہیں ہیں. بڑے بڑے اعتراضات کے جوابات یا یورپین تھنکرز کے افکار کے مطابق, جیسا کہ اب وہ لکھ رہے ہیں اپنے اپنے انبیاء کی تعریفوں میں کہ یہ ایک بیماری کی کیفیت ہے جس کو وحی کہتے ہیں, ایک دورے کی کیفیت ہے, ہسٹرک کیفیت ہوتی ہے. اس میں آدمی ایسی ہی باتیں کرنے لگتا ہے کہ جہاں سننے والا حیران ہو جاتا ہے کہ ہم تو یہ نہیں کہہ سکتے. تو وہاں نبوت ایک بیماری کی کیفیت ہے,
اور یہاں وہی علم ہے. انزلہ بعلم ہی علم کے ساتھ نازل. وکفا باللہ شہیدا, اور شہادت کے لیے خدا کافی. اب آپ جانتے ہیں یہ لفظ شہادت پہ گفتگو آئی, ایویڈنس کا قصہ چل گیا, تو ایک معمولی سی بات, میں قانون داں نہیں ہوں مگر شہادت معتبر تو ہو. مشہور بات ہے نا, شہادت معتبر تو ہو. اور پھر جب خدا یہ کہے کہ رسول تجھ کو بنا کر بھیجا, کافر کہہ رہے ہیں یقول الذین کفروا لست مرسلا, کافر کہہ رہے ہیں کہ تو مرسل نہیں ہے, میں کہہ رہا ہوں انک لمن المرسلین, تو مرسل ہے, اور کافر یہ کہہ رہے ہیں کہ تو مرسل نہیں ہے. قول ان کے جواب میں کہہ دے, کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب, میرے پاس دو گواہ ہیں, ایک خدا شہید ہے, ایک وہ کہ جس کے پاس علم کتاب. عجیب و غریب پیچھڑی ہوئی ہے, خدا شہید ہے مجھ پر, شہادت الہی یہی قرآن. خدا شہادت الہی کیا ہے؟ وہی قرآن. چلے ایسا کہہ دو. اور پھر دوسری شہادت جس کے پاس کسی قرآن کا علم ہو. یہ میں قرآن سے ہٹ نہیں سکی شہادت. تو اب دونوں چیزیں جمع ہو گئی, قسم بھی شہادت. عجیب گفتگو, قرآن حکیم کی قسم, قسم ادھر کھائے خدا, اور مرسل کی شہادت میں خود اپنے آپ کو پیش کر, میں گواہ, اور وہ گواہ جس کے پاس کتاب کا علم ہے, جس کے پاس کتاب کا علم ہے, دونوں معتبر. کوئی ہے جو ذات واجب کے خلاف گفتگو کرے اور مسلمان رہ جائے؟ وہاں اعتبار کل ہے. اب رہ گیا علم کتاب, تو جو بھی دعویٰ کر لے کہ ہمارے پاس علم ہے تو گواہی بھی دے. گواہی بھی دے, اور گواہی دے مرسل ہونے پر, معتبر گواہی ہو. بڑی عجیب منزل ہے, قرآن حکیم کی قسم. کبھی گفتگو ہوئی تھی اور یہ باتیں یاد رکھنے کے قابل ہیں. حکمت اہم ترین فضیلت ہے فضائل کمال میں, اور اخلاق فاضلہ کی جان ہے حکمت. اور چار عناصر میں سے ایک عنصر ہے اخلاق کے لیے حکمت, عفت, شجاعت, عدالت. یہ چار عنصر. اور حکمت کے متعلق کبھی عرض کیا گیا کہ حکمت ممکن نہیں جب تک کہ ذکا نہ ہو, یعنی مقدمات پر, یعنی قوت دراکہ اتنی قوی ہو کہ مقدمات سے استنباط کرنے کے لیے ہر وقت حاضر ہو. قوت دراکہ اتنی قوی ہو کہ مقدمات سے نتائج کا استنباط کرنے میں ہمیشہ آمادہ رہے. ذکا. پھر صفائے ذہن ہو, یعنی نتیجے تک پہنچنے میں کاوش نہ ہو, زحمت نہ ہو, آسانی سے نتیجے پہنچائے, ذہن کی صفا کا یہ عالم ہو. اور پھر اس کے ساتھ حسن تعقل ہو. حسن تعقل
یعنی سہو نہ ہو نہ سیاہن نہ ہو. تحفظ یہ چوتھی منزل ہے حکمت کی. تحفظ یعنی حفاظت کا یہ عالم ہو کہ جو اس وقت چاہے سور علمیہ کا مشاہدہ کرے, جس وقت چاہے سور علمیہ کا مشاہدہ کرے. یہ حکمت کی تعریف ہے. یعنی زکا صفائے ذہن حسن تعقل حسن تحفظ. قرآن حکیم کی قسم, قرآن وہ حکمت والا ہے کہ مقدمات سے لبریز ہے, استنباط کی گنجائشیں موجود ہیں, اور ہر ایک حکم جزئی طور پر قرآن میں موجود ہے, بشرطے کہ کوئی نگاہ اجنبی نہ ہو. قرآن سے اجنبی نہ ہو تو سب کچھ ہے. ویسے ہی صفائے ذہن کا عالم ہے کہ قرآن آئینہ ہے, آئینہ ہے, وہاں کسی چیز کو ڈھونڈنے کے لیے کاوش نہیں ہے ان کے لیے جو صاحبان قرآن ہیں جن کا یہ علم ہے. اسی طرح حسن تعقل, قرآن محفوظ ہے خطا سے, قرآن میں سہو نہیں ہے نہ سیاہن نہیں ہے. نہیں, حکیم کہہ کے یہ بتلا دیا کہ قرآن میں خطا نہیں ہے, سہو نہیں ہے, نسیان نہیں ہے, قرآن میں بھولنا نہیں ہے, قرآن میں مقدمات موجود ہیں اور نتائج تک پہنچنے کی قوت بھی ہے, جزئیات تک قرآن جا رہا ہے. حکیم کہہ کے یہ بتلایا کہ قرآن میں ہر شے کی تفصیل موجود ہے, اور آخر میں یہ کہا کہ ہم نے تحفظ کا انتظام کیا ہے, یعنی حفاظت کے ساتھ ہر شے اپنی اپنی جگہ پہ موجود ہے. اس حکیم کی قسم, اس حکیم کی قسم اور برابر کی قسم, تو جتنی صورتیں اور جتنے فضائل اس حکیم میں ہیں, اے حبیب ہم اسی قرآن کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ ہم نے تجھ کو بھیجا, ہم نے اس کو بھی بھیجا, ہم نے اس کو نازل کیا تجھ کو بھی بھیجا. تو اگر کوئی تیرے حسن تعقل کا قائل نہ ہو, یعنی تیرے لیے سہو تجویز کر دے, تیرے لیے نسیان تجویز کر دے, تیرے لیے خطا تجویز, اگر کوئی تیرے تحفظ کا قائل نہ ہو کہ کس طرح سے تو محفوظ کرتا ہے سور علمیہ کو, اگر کوئی تیرے قوت دراکہ کا قائل نہ ہو کہ کس طرح تو مقدمات سے نتائج تکا رہا ہے, اس کو کیا حق ہے تیری ذات پر گواہ بننے کا؟ رسول پر گواہ بنے, رسول پر گواہ بنے, ایک تو میں گواہ ہوں. یقول الذین کفروا لست مرسلا, کافر کہہ رہے ہیں کہ تم مرسل نہیں ہے. قول, تم کہہ دو کفا باللہ شہیدا, میرے لیے اللہ گواہ اور کافی گواہ, اور ایک گواہ ہی نہیں, بینی و بینکم, میرے اور تمہارے درمیان خدا گواہ, ومن عندہ علم الکتاب, اور جس کے نزدیک کتاب کا ہی پاس ادب ہے, بندگی کی حدیں ہیں, زبان ٹھوکر کھاتی ہے, ڈر ہے, خوف ہے کہ ذات واجب نے اپنے نام کے ساتھ اور اپنی ذات کے ساتھ آخر وہ کس گواہ کا تذکرہ کیا. آخر وہ کس گواہ کا تذکرہ کیا کہ جہاں بندگی کی حدیں اب کچھ کہنے نہیں دیتی, ہاں تو میں کہہ سکا کہ برابر کی قسم کھائی ہے, ہاں تو میں کہہ سکا کہ برابر کی قسم کھائی ہے, یا کیسے کہوں کہ برابر کا گواہ لایا. کے لیے بہرحال
احترام کل علم کے. اور انہیں ارشاد ہو رہا ہے کہ ہم نے اپنے علم سے نازل کیا یہ ہمارا علم ہے. اب بھی مسلمان سمجھیں قرآن علم الہی ہے. قرآن علم الہی ہے یعنی اس علم میں جو بھی اگر تم تلاش کرنا چاہو, اگر مذہب کی راہوں کو ڈھونڈنا چاہو تو ہے, دنیا تلاش کرنا چاہو تو ہے, سیاست کی راہوں کو دیکھنا چاہو تو ہے, نظام حکومت قائم کرنا چاہو تو ہے, نظام زر ڈھونڈنا چاہو تو ہے, اقتصادیات کی فکر ہے تو ہے. اور پھر ان سب سے ہٹ کر اگر کمال بشری تک جانا چاہو تو راہ ایسی موجود ہے کہ ایک انسان میر کارواں سورت یاسین کھڑا ہوا ہے. اس قرآن نے روا روی میں یا رواداری میں یا ظاہری تزک و احتشام کو دیکھ کر کسی کا لحاظ نہیں رکھا. اور اے میرے حبیب, چونکہ میرا علم ہے اس لیے ہر لفظ اپنے لیے ایک مزداق رکھتا ہے, ہر لفظ کا ایک انتباق ہے, ہر لفظ کا ایک اپلیکیشن. اے حبیب, چونکہ یہ میرا علم ہے اس لیے کوئی اس علم سے نہ کھیلے, کوئی اس علم سے نہ کھیلے. میری زبان سے یہ کیا لفظ نکل گیا. ختم متمت موجود تھے, ایک عورت ہوتی ہوئی آئی. اس کے یا رسول اللہ, ستا ہے میرا شوہر گھر میں آیا غصے میں بھرا ہوا, میری صورت دیکھی اور کہا تلا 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 تین مرتبہ, اور اب جب میں واپس جاتی ہوں تو کہتا کہ تین طلاق میں نے دے دیے, محلل چاہیے, یعنی کسی اور سے نکاح کرے پھر واپس. آپ نے اس کو بلایا اور اس کو سارے علماء نے لکھا, یہاں تک کہ یہ عائلی قانون بنانے والی ریفارم کی کمیٹی نے اس حدیث کو فٹ نوٹ میں نقل کی کہ اس کو دیکھ کے پیغمبر نے فرمایا اتلعبون بدین اللہ, وانا فیکم, اللہ کے دین سے کھیل رہے ہو, ابھی میں زندہ ہوں. اتلعبون بدین اللہ, لہو لعب بنایا ہے اللہ کے دین, وانا فیکم, ابھی میں جی رہا ہوں, ابھی میں جی رہا ہوں. قرآن کہہ رہا ہے کہ تم طلاق دے نہیں سکتے, اس لیے نہیں دے سکتے کہ جس رشتے کو تم توڑنا چاہتے ہو اس رشتے کو ہم نے اس لیے محکم کیا تھا کہ نسل انسانی مدارج ارتقاء پر کام کرو اور تم فضائل نفری حاصل کرو, اور اگر تم کسی وجہ سے توڑنا چاہو تو ہم اجازت نہیں دیں گے جب تک کہ دو گواہ نہ ہو. آپ نے دیکھا گواہی کہاں تک جا رہی ہے. تمہارے اپنے نجی مسائل میں, تمہارے اپنے گھریلو مسائل, اگر تم اپنے رشتہ ازدواج کو توڑنا چاہتے ہو تو وہاں بھی گواہ, مگر شرط یہ ہے کہ گواہ دیوانہ نہ ہو. شرط یہ ہے کہ گواہ دیوانہ نہ ہو, مجنون نہ ہو, مجذوب نہ ہو. گواہ جاننے والا ہو, تم اس کو سمجھا سکو, تم اس کو کنونس کر سکو, یقین دلوا سکو کہ تم پہ کیا گزر رہی ہے, جبھی تو گواہ ہے. تو آپ نے دیکھا یہاں رشتوں کا جوڑنا ہو یا توڑنا,
پھر وحی کا بیان کرنا، ان سب کے لیے گواہ چاہیے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور گواہ وہ ہو جو وقت وقوع حادثہ موجود ہو. اس لیے یا تو وحی بھیجنے والا حی قیوم موجود تھا مگر غائب، کہ جو گواہ سامنے ہو وہ اپنی طرف سے بھی گواہی دے، اس کی طرف سے بھی نمائندگی کرے. کتنی کٹھن منزل ہے کہ پہلی وحی آئی، پہلی وحی آئی، ایک تو وحی کا نازل کرنے والا گواہ ہے، فرشتہ آیا، فرشتہ آیا، اور صاحب علم کتاب گواہ ہے. ارا نور الوحی. سنیے یہ میرے آخری جملے ہیں، ارا نور الوحی، میں نے وحی کا نور کو دیکھا. یہ دوسرا گواہ، ابھی کتاب آئی نہیں. مطلب یہ کہ جب عالم نور نے خلق کیا تھا تو علم کتاب پہلے دیا، جب دنیا میں خلق کیا بظاہر تو کتاب وحی کی صورت میں بیان بن کے آئی. الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمہ البیان. اب وحی آئی تو بیان کی صورت میں، میں جب انسان کو خلق کیا تھا عالم نور میں تو قرآن دے دیا تھا، اس لیے علم کتاب اس دن سے حاصل تھا. سیدی و مولایا و ربی، خداوندہ ہم کو کامل ایمان، ہمارے حوائج دین و دنیاوی بھر ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم کر، تعدیل فرما. السلام علیکم یا ابا عبداللہ وعلى جدك وابيك وعلى امك واخيك وعلى اساتذه الائمه المعصومين من ذريتك ومنيك جميعا ورحمه الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، يا معين الضعفاء والفقراء، يا شمس الشموس وانيس النفوس، ايها المدفون بالغطوس، ورحمه الله وبركاته. السلام عليك يا نور الله، يا حجه الله، يا صاحب الأسر والأمر والزمان. السلام عليك يا مولاي يا ابن رسول الله، الأمان الأمان الأمان. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وما بني الرسالة جميعا ورحمة الله وبركاته.